बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप सबका? मैं भी ठीक हूँ। आज मैं एक व्लॉग और लेके आई हूँ कि मैं जा रही हूँ जी बारात पे। मेरी फूफो की बेटी की शादी है और बहुत शानदार शादी हुई, इसलिए मैंने सोचा मैं आप लोगों को भी साथ ही दिखाती हूँ। मेहंदी हुई, फिर ढोलकियाँ हुई, उसकी मैं वीडियो नहीं अपलोड कर सकी, लेकिन मैंने कहा आज मैं बारात की आपको दिखाती हूँ। ये मैं अपने घर से निकली हूँ। मेरे घर से 1 घंटा 20 मिनट की दूरी पे ये हॉल था और स्टेशन के पास ये हॉल था। हॉल बड़ा ज़बरदस्त था। मुझे दूर लग रहा था क्योंकि मैं रहती दूर हूँ, तो मुझे ऐसे लग रहा था जैसे मैंने दूसरे कोने में जाना है। तो मैं अपने अब्बू की तरफ गई, फिर वहाँ से हम लोग इकट्ठे होके गए। लोकेशन हमने लगा ली कि हमें कितना टाइम लगेगा, और ये अब हम चल पड़े हैं। डेविस रोड पर हैं इस वक्त, और ट्रैफिक भी ज़ाहिर है रात का टाइम था तो आपको पता है ट्रैफिक भी खूब मिलती है। लेकिन जो लाहौर सजा हुआ है ना कुमकुमों से, और बहुत खूबसूरत लग रहा था। तो ये बस अब वो हॉल की तरफ हम लोग जा रही हैं, और ठंड भी खूब थी। रात का टाइम था, आपको पता है ठंड भी ज़्यादा हो जाती है। तो बस सारे रिश्तेदार इकट्ठे होती हैं, मिलना मिलाना, और आपको पता है कि खुशी गमी पे सब इकट्ठे होती हैं, लेकिन कोशिश ये अल्लाह ताला से दुआ भी होती है कि खुशियों से मिलें, जब भी मिलें तो खुशियों से मिलें। ये इधर जी ट्रैफिक ब्लॉक हो गई है, और ये मैं आगे बैठी हुई हूँ और मेरे साथ मेरा भतीजा बैठा हुआ है, और वो इतनी मज़े की मेरे साथ बातें कर रहा था ना कि मुझे बहुत ही मज़ा आ रहा था। ये हॉल आ गया है, इसका नाम था फैंसी मार्की, और बड़ी अच्छी इन्होंने बनाई हुई है। और आपको पता है कि साथ ही गोला गंडा वाले और ये कॉटन कैंडी वाले भी आ जाते हैं। उन्हें पता है कि बच्चे होते हैं तो उन्होंने तो ज़रूर लेना है ये सब कुछ। ये मैं आपको थोड़ा सा हॉल दिखा रही हूँ। मैं आपको कितने हॉल्स दिखा चुकी हूँ और कितने आइडियाज़ दे चुकी हूँ। ये मैं मिल रही हूँ अपनी फूफो से, और ये अब आप हॉल देखें किस कदर उन्होंने खूबसूरत सजाया हुआ था। और अभी मैं आपको इसकी छत भी दिखाऊंगी जो कि मुझे बड़ी पसंद आई। मुझे बड़ी अट्रैक्ट करती हैं, डिफरेंट तरीके से ना सब ने बनाई होती हैं। किसी ने लाइट्स लगाई हुई हैं, फानूस बड़े बड़े लगे हुए हैं, कहीं बहुत ज़्यादा दुपट्टे लगाए हुए हैं। ये मैं अपनी भाभी की आपको ज्वेलरी दिखा रही हूँ, और जोड़ा भी बहुत ज़बरदस्त था। वेलवेट का जोड़ा था उनका, और ज्वेलरी भी बड़ी ज़बरदस्त पहनी हुई थी। मैंने कहा मैं थोड़ा सा आपको, और ये जी मेरा भी वेलवेट का सूट है। मेरा ब्लू कलर में सूट था वेलवेट का। और मैं आपको अपनी ज्वेलरी भी दिखाती हूँ। ये मैंने सिर्फ़ एक ही बस ये कड़ा पहना, 2 रिंग्स एक में और 2 रिंग्स मैंने एक में पहनी। बाकी ये मैंने पकड़ा था, एक पाउच टाइप कह लें या क्लच कह लें, गोल्डन में। ये जी मेरी कज़न आ गई हैं, इनका जोड़ा भी ब्लैक में था, बहुत ही अच्छा लग रहा था। ये थोड़ा सा आपको स्टेज दिखा रही हूँ कि किस कदर इन्होंने देखें स्टेज फ्रेश फूलों से उन्होंने सजाया हुआ था। और ये देखें जी, ये पूरी ना बहुत खूबसूरत, जितनी तारीफ़ की जाए ना इनकी कम है। ये देखें कितना इन्होंने ना एकदम देख के ना जिसे कहती हैं मज़ा आता है, ये वो वाला सीन था। और लाइट्स वो वाली जो बंद होती हैं और चलती हैं। फिर इस तरह सिटिंग अरेंजमेंट में भी कुर्सियाँ भी लगी हुई थी, सोफ़ास भी रखे हुए थे, और अच्छा इंतज़ाम था कि हर एक को ना सीट मिली। ये एक बहुत ज़रूरी होता है। ये बारात आ गई है, उसके इस्तकबाल के लिए फूलों से की प्लेटें सबने ले ली हैं, और ये सब हम लोगों ने जगह दे दी थी बारात को कि वो गुज़रे और उसका इस्तकबाल किया जाए। जो बड़े थे वो हार लेके खड़े हो गए थे, और ये रस्म बड़ी ख़त्म होती जा रही है कि बैंड बाजा आए। अब बहुत कम हो गया, या कोई ढोल आ जाता है, नहीं तो सादे तरीके से ना बारात आ जाती है। ये प्रॉपर ना बैंड बाजे के साथ बारात आई है।
اتنا زیادہ بینڈ بجا رہے تھے کہ اتنا ٹائم مجھے ایسے لگ رہا تھا بہت ٹائم لگ جائے گا، اور یہ پھر دولہے کا سٹیج تک آنا اس میں بھی بہت ٹائم لگا تھا۔ اور اسی طرح یہ جو ایک اوپر سے پیسے دیتے ہیں اس کی رسم ہے بہت زیادہ، وہ اس پہ بھی بہت ٹائم لگا تھا۔ بارات نے کافی ٹائم لیا، اتنا ٹائم دلہن کے آنے میں 3 دفعہ اللہ تعالیٰ کے نام رپیٹ ہوئے۔ ہم لوگ سب ہنس رہے تھے، ہم نے کہا ہمیں سارے کے سارے نام یاد ہو گئے ہیں، لیکن یہ ہے کہ ٹائم تو لگتا ہے، تھوڑی سی ہو جاتی ہے ایسے دیر سویر تو ہر طرف ہی ہو جاتی ہے۔ اور یہ ہار پہنائے ہیں سب کو، بڑوں کو ہار پہناتے ہیں، پھر پھول پھینکتے ہیں، یہ تو سب کو ہی پتہ ہے کہ جو یہ رسمیں ہیں۔ اچھا بڑا مزہ آیا، یہ سٹیج پہ نا بینڈ باجے والے بھی آ گئے، تو انہوں نے بھی وہاں پہ کافی ٹائم لیا، لیکن یہ ہے کہ پھر تھوڑی دیر کے بعد چلے بھی گئے تھے، پھر کیونکہ ظاہر ہے دلہن نے بھی آنا تھا۔ یہ ایک میری کزن آئی ہیں، انہوں نے بھی بڑی زبردست پشواش ٹائپ پہنا ہوا تھا ڈریس، مجھے ان کا کلر بہت پسند آیا تھا۔ اور ابھی آپ یہ ذرا دیکھیں، دلہن کا جو لہنگا ہے بہت خوبصورت ہے، بڑا پیارا بنا ہوا ہے۔ ظاہر ہے ہر لڑکی کی اپنی پسند کا ہوتا ہے، تو وہ بس ان بچیوں کے اور بچوں کے نصیب اللہ تعالیٰ اچھے کرے، اور نئے جوڑے بن رہے ہیں، دھڑا دھڑ بن رہے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے نومبر، دسمبر، جنوری، تو اب تو لگتا ہے شادی کے مہینے بن گئے ہیں۔ تو بس جی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ سب کے نیک نصیب ہو، قسمتیں اچھی ہوں۔ اب یہ دودھ پلائی کے لیے آ گئی ہیں سالیے، دودھ کا گلاس پکڑا ہوا ہے، اور یہ کوئی ایک نئی تھی تو یہ کوئی ایک ٹول سا پکڑا ہوا تھا، اس کا بھی مجھے پتہ نہیں چلا کہ یہ کیا ہے۔ اور یہ کھانا کھل گیا، روٹی کھل گئی، اور روٹی واقعی مزے کی تھی۔ چکن کی گریوی بہت پسند کی سب نے، 2-3 قسم کے نان تھے، سیلڈ تھا، ہے ون ڈش تھی لیکن بہت مزے کی کا کھانا، سارا کھانا بہت اچھا تھا۔ پھر گاجر کا حلوہ تھا، اب تو آپ کو پتہ ہے ہر سردی میں یہ ملے گا، اور اس کے ساتھ چائے کا جو کمبینیشن ہے وہ بھی اچھا، جسے ٹھنڈ لگ رہی ہوتی ہے اس کی ٹھنڈ دور ہو جاتی ہے چائے پی کے، حلوہ کھا کے۔ اور یہ جی میری کزن آئی ہوئی ہیں ڈنمارک سے، ان کی بیٹی کو نیل آرٹ کا بہت شوق ہے، اور یہ اس نے نیل آرٹ کیا ہوا تھا، تو میں نے کہا میں آپ کا دکھاتی ہوں اور آپ میرا ولاگ دیکھیے گا۔ ساتھ وہ یہ کاٹن کینڈی انجوائے کر رہی تھی، تو بڑا اچھا ہو گیا، بہت اچھا فنکشن ہوا۔ ساری کزن سے ملاقات ہو جاتی ہے، دور دور کے کوئی جو رشتہ دار ہوتے ہیں جنہیں صرف آپ شادی پہ ملتے ہو، وہ ان سے ملاقات ہو جاتی ہے، انہیں دیکھ لیتا ہے انسان، 4 باتیں کر لیتا ہے، تو مزہ آ جاتا ہے۔ سب کے میں نے آپ کو کپڑے بھی دکھائے ہیں، فیشن بھی دکھا دی ہے، لانگ شرٹس بھی چل رہی ہیں، شارٹ شرٹس بھی چل رہی ہیں، اور فرشی شلواریں چل رہی ہیں، بہت کچھ چل رہا ہے۔ بس جس سے جیسا سوٹ کرتا ہے وہ ویسے کیری کر لیتا ہے۔ میرا ایک ماننا ہے کہ بس کیری کرنا آنا چاہیے۔ اب یہ رخصتی ہو گئی ہے، لاسٹ رخصتی میں نے آپ کو دکھائی تھی، تب بہت رونا دھونا ہوا تھا، لیکن یہ رخصتی بڑی اچھے طریقے سے ہوئی، اس پہ کوئی نہیں رویا، بس ملے ہیں اس کو اور اسے بٹھا دیا گاڑی میں، کوئی رویا نہیں، منع کیا تھا اس طرح کہ رونا نہیں ہے، اور بڑی اچھی جلدی ہو گئی رخصتی ماشاءاللہ۔ پہلی میں نے آپ کو ایک رخصتی دکھائی تھی، اس پہ بہت رو رہے تھے سارے، یہ نہیں، یہ بڑی اچھے طریقے سے ہوئی۔ یہ جی اسٹیشن کا ایل بازار ہے، اور ادھر اتنا رش تھا، ابھی رات کے 10-10:30 کا ٹائم تھا۔ ایل بازار کا مطلب ہے کہ لنڈا بازار، بہت ادھر رش تھا، اتنی زیادہ لوگ کھڑے تھے۔ یہ نہیں ہے کہ خالی بائک والے اور سائیکلز والے یا رکشوں والے، نہیں، بڑی بڑی گاڑیوں والے لوگ کھڑے تھے ادھر اور اپنی مرضی کی چیزیں لے رہے تھے۔ بس اب یہ ہم اپنے گھر کی طرف چل پڑے ہیں۔ اگلا دن یہ تھا فرائیڈے تھا، کیونکہ ویک ڈیز میں شادی تھی، تو کالج یونیورسٹیز بھی جانا تھا، آفیسز جانا تھا، تو بس اب ہم اپنے گھر کی طرف چل پڑے۔ اور
بہت ہی اچھا ہو گیا، سارے جتنے فنکشن ہوئے بہت اچھے ہوئے۔ اب آپ مجھے اجازت دیں، میں انشاءاللہ نیا کوئی ولاگ اور لے کر آؤں گی۔ میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل کا بٹن دبائیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ آپ لوگ میری سب کے سب دعاؤں میں یاد ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کی حفاظت کرے، ہماری حفاظت کرے، سب کو، بچوں کو، بچیوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ حافظ۔